قربانی چھ سارو مز اہم عمل کیا چھ سارو مز اہم عمل تب ہے اگر ہسے بس 10 چ اس وہ چ اس اگر اکی قربانی کرو سارے گش کوئی ائی قربانی چھ قربانی کرو سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی چے اسی ہے سی کا اور نہ کرنا سنت نہیں ہوتا ہے کرنا سنت ہوتا ہے نہ کرنا سنت نہیں ہوتا ہے کرنا سنت ہوتا ہے اج زائیں اون پت سون خدا سوال تہ لچھ ایم سے قربانی چھ لچھ مری کیا نہ کچھ زائیں سزا نہ تھوڑی بس یہ تم زین زین کیا چھ